بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان ایمان، آج جولائی 1981 کی 17 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الزخرف کی آیت 19 سے ہو رہا ہے، 4:3/19. یہ آیت سابقہ آیات کے تسلسل میں ہی آ رہی ہے. رسول ایک عظیم انقلابی شخصیت ہوتی ہے اور اس کا انقلاب عالمگیر بھی ہوتا تھا اور ہماگیر بھی. ہماگیریت کی جہت سے اسے جس جس قسم کے مخالفین سے واسطہ پڑتا تھا یا جن عناصر اور امور کی اس نے اصلاح کرنی تھی وہ بڑے گونا گون ہوتے تھے. قرآن کریم میں آپ دیکھیے، کہیں تو وہ ان غلط تصورات اور خیالات کی تردید اور تصحیح کرتا ہے جو آج کی اصطلاح میں یوں کہیے کہ فلسفے پر مبنی ہوتے ہیں، علم و دانش پر مبنی ہوتے ہیں، تو ان کے لیے تو وہ دلیل کی بات دلیل سے پیش کرتا ہے، خود بھی دلائل پیش کرتا ہے، ان سے بھی کہتا ہے کہ ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین. وہ کہتا ہے کہ ادعو علی اللہ علی بصیرت، میں جو تمہیں خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں وہ علی وجہ البصیرت دعوت دیتا ہوں. تو یہ جتنے غلط عقائد ایسے تھے جو فلسفہ اور کلام کی غلط نگہی کی بنا پر پیدا ہوتے تھے، اس کے پیش نظر ان کا ابطال اور ان کی جگہ صحیح عقائد کا پیش کرنا بھی تھا. اہل کتاب تھے، وہ اپنے ہر باطل عقیدے اور مسلک کی تائید میں اپنی کتاب کو پیش کرتے تھے. کتاب کے متعلق رسول کا اعلان یہ ہوتا تھا کہ ہر نبی خدا کی طرف سے رسول تھا اور خدا کی طرف سے ہی وہ پیغامات لاتا تھا. تو جب اہل کتاب اپنے ہاں کی کسی کتاب کی سند پیش کرتے تھے تو دعویٰ ان کا یہ ہوتا تھا کہ آپ تو خود مانتے ہیں نا کہ یہ خدا کی طرف سے وہی تھی اور یہ وہی تعلیم تھی، تو آپ اس کے خلاف کیوں کہتے ہیں؟ اب وہاں یہ ثابت کرنا مقصود تھا کہ یہ وہ تعلیم نہیں ہے جو خدا نے تمہارے نبی کو دی تھی، گویا ان کے ہاں کی کتاب یا مبینہ یا جس کا وہ دعویٰ کرتے تھے اس کی تردید کرنی تھی یہ کہہ کے کہ یہ محرف ہے، اس میں تحریف ہو چکی ہے. اہم گوشہ بھی تھا اور بڑا مشکل مقام بھی تھا. پھر اس کے سامنے وہ لوگ بھی تھے جو بغیر کسی سند کے محض توہم پرستی پر مبنی کچھ عقائد کچھ مسالک رکھتے تھے. وہ غلط علم و بصیرت کے مدعی، ان کا معاملہ کچھ ایسا مشکل نہیں تھا، وہ دلائل سے اس کی تصحیح ہو جاتی تھی اور ہو سکتی تھی، لیکن جہاں خالص توہم پرستی کا معاملہ ہو تو وہاں عقل و بصیرت اور علم و دانش اور بلکہ سند و حجت بھی کوئی کام نہیں دے سکتی، وہ تو توہم پرستی ہوتی ہے. اس کا دور کرنا بڑا مشکل امر ہوتا ہے. یہ بھی سامنے تھے، پھر غلط نظام کے حامل بھی سامنے تھے. اس نے دنیا کا ہر غلط نظام جو معلوم نہیں
کتنے ہزار ہاں برس سے چلے آ رہے تھے یہ نظام سرمایہ داری کا نظام, اور تاریخ یوں بتاتی ہے جیسے انسان نے آنکھ کھولی تو یہ ساتھ ہی آ گیا. شخصیت پرستی کا نظام, ملوکیت کا نظام, مذہبی پیشوائیت کا, تھیوکریسی کا نظام, یہ بھی اس کے سامنے ہوتے تھے. ان کی تردید بھی کرنی تھی, ان کی جگہ مثبت نظام بھی لینے تھے. تو آپ غور کیجئے کہ ایک رسول کے سامنے جو اس کا مشن تھا, جس جس گوشے میں اس نے انقلاب برپا کرنا تھا وہ کتنے متنوع گوشے تھے, اور اس کا تصادم کس کس نوعیت کے لوگوں سے ہوتا تھا. پچھلی آیات میں اس تواہم پرستی پر مبنی جو اعتقادات تھے ان کا ذکر تھا. عرب تو براہ راست ملائکہ کو خدا کی بیٹیاں کہتے تھے, باقی مذاہب میں یہ ایرین مذاہب جنہیں کہتے ہیں ان کے ہاں بھی, مثلا ہندوستان میں یہ دیویاں جو تھیں دیوتاؤت, ان کو تو یا خدا کا یہ اوتار مانتے تھے, اولاد بھی مانتے تھے. دیویاں جو تھیں یہ بیٹیاں ہی مانتے تھے یا بیویاں مانتے تھے خدا. ایران میں بھی اسی قسم کے عقائد تھے, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے عربوں کے ہاں تو یہ عام عقیدہ تھا کہ ملائکہ خدا کی بیٹیاں ہوتی ہیں. تو پچھلی آیت میں تو ان کی تردید انہی کے ایک مسلک کی روح سے کی کہ یہ بات تو ہم بعد میں کریں گے کہ ملائکہ جو ہیں وہ بیٹیاں ہیں یا بیٹے ہیں, مرد یا عورتیں ہیں. پہلے یہ بتاؤ کہ اپنے ہاں کی تمہاری کیفیت یہ ہے کہ جسے اطلاع دی جائے کہ تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے, شرم کے مارے ڈوب مرتا ہے, غصے سے اس کا منہ سیاہ ہو جاتا ہے, وہ سوچتا ہے کہ اسے زندہ رہنے دوں یا زندہ قبر میں گاڑ دوں. بیٹیوں کے متعلق تو تمہارا اپنا یہ عقیدہ اور یہ مسلک, اور کیفیت تمہاری یہ کہ خدا کی طرف تم بیٹوں کو منسوب نہیں کرتے, اولاد بھی اس کی ٹھہراتے ہو, تو بیٹیاں اولاد ٹھہراتے ہیں. اور پھر کہا یہ کہ پھر وہ بیٹیاں کہ جن کو تم تان و کرہن زندہ رہنے دیتے ہو, لیکن ان کی تربیت اس طرح ہوتی ہے کہ وہ بالکل گڑیا بن کے گھر میں رہ جاتی ہیں, زیورات میں پلی ہوئی, زندگی کا مقصد ہی ان کا زیب و زینت کی چیزیں, اس طرح سے ان کی پرورش ہوتی ہے. اور کیفیت یہ ان کی ہوتی ہے کہ اگر ان کا کوئی اپنا معاملہ ایسا آ جائے جس میں کوئی نزاع پیدا ہو, اختلاف پیدا ہو, جھگڑا پیدا ہو, وہ اپنا کیس خود بیان نہیں کر سکتی, یہ ان کی کیفیت ہے. تو اس قسم کی مخلوق کو تم, جسے اپنے ہاں جن کی آمد پر تمہاری یہ کیفیت ہوتی ہے, تم اسے خدا کی طرف منسوب کر دیتے ہو. سوچو تو صحیح, کہنے کے لیے یوں کہیے کہ تم سے بہرحال عیسائی اچھے, وہ خدا کی بیٹی نہیں خدا کا بیٹا تو مانتے ہیں, اور ادھر عیسائیوں کی خدا کے بیٹے ہونے کی تردید جس طرح سے کی ہے, ایک فکرے میں تردید کر دی. اب وہی جو چیز ملائکہ کو خدا کی بیٹیاں کہنے کا یا تسلیم کرنے کا باطل عقیدہ جو توہم پرستی پر مبنی تھا, اسی سلسلے میں یہ کہا ہے اگلی بات, وَجَعَلُ الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَانِ اِنَاسَ, کہا کہ تم ملائکہ, اب انداز دیکھیے قرآن کا, الگ دلیل نہیں دی ان کی, جو یہ کہیے کہ جو صفت یا ایڈجیکٹیو ان کے لیے پیش کیا ہے
اسی میں ساری بات کہہ دی کہ وہ ہم عباد الرحمن ہیں, وہ تو خدا کے عبد ہیں, وہ تو یعنی عبد کا ترجمہ عام طور پہ تو غلام ہی کیا جاتا ہے, عبودیت تو محکومیت ہے, خدا کے احکام کی اطاعت کرنے والے, اس کے پروگرام کو بروئے کار لانے والے, وہ تو یہ مخلوق ہے. وہ درمیان میں صرف دو لفظ کہے اور ان کی صحیح حقیقت جو ہے وہ واضح کر دی کہ ان کا مکان خود معبودیت کا ہو ہی نہیں سکتا, وہ تو عبد ہیں خدا کے. تو جو عبد ہے وہ تو نہ اولاد ہو سکتی ہے نہ خود معبود ہو سکتا ہے. ان کے دونوں عقیدے جو تھے وہ ان کی پرستش بھی کرتے تھے, ان کو خدا کی بیٹیاں بھی مانتے تھے. عباد الرحمن کہنے سے ان دونوں عقائد دونوں عقیدوں کی جڑ کاٹ کے رکھ دی دو لفظوں کے اندر. بات کہتے کہتے درمیان میں ایک بات کہہ گیا ہے وہ, اور آگے یہ کہا ہے کہ تم انہیں کہتے ہو اناث, کہ وہ جسے کہتے ہیں فیمیل مونس ہیں. پوچھتے ہیں کہ اشاہدو خلقہم, کہا جب وہ پیدا ہوتے ہیں تو تم وہاں موجود ہوتے ہو جو تمہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مونس ہے یا مذکر ہے. غور فرمائیے انداز کیا ہے, کیا جواب دے سکتے تھے اس کا. یہ جو مونس مذکر کی تفریق ہے محسوس ہے, جسمانی ہے. بچہ پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلی آواز جو وہ دایا یا وہ ڈاکٹرنی وہاں دیتی ہے, وہ اس بچے کو دیکھ کر یہ جو علامت ہے بنیادی تانیث اور تذکیر کی, اسے دیکھنے کے بعد وہ اناؤنس کرتی ہے کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے. کہا کہ تم بتاؤ کہ جب فرشتوں کو بنایا ہم نے یا بناتے ہیں یا یوں پیدا ہوتے ہیں تو تم وہاں موجود ہوتے ہو دایا کی طرح, کہ تمہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ بیٹا نہیں بیٹی ہے. ستکتب شہادتہم ویسألون, کہتا ہے یہ ہے تمہارے ہاں کی شہادت یا جو کچھ تم کہتے ہو ان کے متعلق, یہ بھی ہم ریکارڈ میں رکھ لیتے ہیں اور تم سے یہ پوچھا جائے گا یا ہم پوچھتے ہیں تم سے کہ اب بتاؤ تمہارے پاس اس عقیدے کی دلیل یا سند کیا ہے کہ وہ فیمیل ہیں میل نہیں ہیں. اتنی بات ہی بتاؤ, تانیث ہے تذکیر نہیں ہے, مونس ہے مذکر نہیں ہے, بیٹیاں ہیں بیٹے نہیں ہیں. پوچھیں گے ہم تم سے, یہ جو تم کہتے ہو یہ تو ہم نے لکھ لیا ہے بیان تمہارا کہ ملائکہ خدا کی بیٹیاں ہیں. اب اس کے بعد تم سے سوال ہوگا آگے, جسے تنقیحات کہتے ہیں, اس کے لیے تمہارے پاس سند یا دلیل کیا ہے. سند اور دلیل, اس کے بعد عزیزان من ایک ایسی چیز آتی ہے کہ بات تو اس زمانے کی جا رہی ہے اور اس کے بعد, اور میں ضمناً عرض کر دوں کہ باتیں تو یہ وہاں کی جا رہی ہیں لیکن یہ سب کچھ ہم سے کہا جا رہا ہے. جتنے غلط عقائد باطل کے مسالک اس زمانے میں موجود تھے جن کی تردید و تکذیب و تبدیل کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور ان کی جگہ دین نے, اسلام نے, قرآن نے صحیح عقائد و مسالک پیش کیے, جتنے وہ غلط اور باطل اس زمانے میں موجود تھے ایک ایک کر کے ہم میں موجود ہیں. ان کے مخاطب وہ لوگ نہیں ہیں, تلک امت ان کا خلط, وہ لوگ چلے گئے, ان کے مخاطب ہم ہیں. تواہم پرستی کی بنا پر جو عقائد ہمارے ہاں ہیں ان کو آپ دیکھیے تو صحیح. اب اس کے بعد اس کی دلیل جو آتی ہے, یہ میں کہہ رہا تھا کہ آپ دیکھیے کس طرح بات ہم سے کی جا رہی ہے.
یہ اس سے پہلے بھی وہ آیات آ گئیں جن کے غلط ترجموں سے بات یہ کی کہ اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ بار بار یہ آیتیں آتی رہی ہیں نا، اور بار بار میں ان کا یہ ترجمہ پیش کرتا رہا ہوں نا، اور اس کے بعد پھر یہ عرض کرتا رہا ہوں کہ آپ بتائیے کہ جب خدا کے متعلق یہ عقیدہ ہو کہ وہ گمراہ کرتا ہے، جو ہوتا ہے اسی کی مرضی سے ہوتا ہے، اس کی مشیت سے ہوتا ہے، اس کے بعد پھر ہدایت کہاں سے ملے گی آپ؟ اور پھر کوئی نہیں سوچتا کہ چار آیتوں کے بعد کہا ہوا ہوتا ہے کہ تمہاری اس گمراہی کی وجہ سے تمہیں جہنم میں بھیج دیا جائے گا۔ کوئی نہیں ان دو آیتوں کو ملاتا کہ ادھر وہ کہہ رہے ہو تم کہ وہ خدا گمراہ کرتا ہے، اور اس کے بعد کہتا ہے تمہاری گمراہی کی وجہ سے تمہیں جہنم میں بھیج دیا جائے گا۔ یہ کس قسم کا خدا مانتے ہیں ہم، اور کس قسم کا قرآن مانتے ہیں ہم، جس میں تضادات کی یہ کیفیت ہے کہ دو آیتوں کے بعد وہ اپنے پہلے آیت کی بقول آپ لوگوں کے اس کی تردید کرتا ہے، اس سے اختلاف کرتا ہے، اس کا تضاد اس کے اندر ہوتا ہے، اور دعویٰ اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ اس کتاب کے من جانب اللہ ہونے کی ایک دلیل اہم یہ بھی ہے کہ اس میں کوئی اختلاف تم نہیں پاؤ گے۔ اور اختلاف کی کیفیت یہ ہے کہ ہر دو دو تین تین آیتوں کے بعد ایک دوسری آیتوں کو وہ معاذ اللہ ان کے ترجمے، ان کی تفسیریں، ان کے عقیدے جھٹلاتے چلے جاتے ہیں، تردید کرتے چلے جاتے ہیں۔ اور جب ان کا کوئی جواب ان سے نہ بن پڑا تو اس کے بعد کہا کہ جی یہ آیتیں منسوخ ہو گئی ہوئی۔ صاحب، جس خدا کی یہ کتاب ہے اس نے کہیں اس کتاب میں یہ لکھا ہے کہ ہماری فلاں آیت منسوخ سمجھو؟ اول تو منسوخ آیتیں جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو اسی زمانے میں نکال دی جانی چاہیے تھی اس میں سے۔ منسوخ کو اس کے اندر رکھنے کا فائدہ کیا ہوا سوائے اس کے کہ اور گمراہیاں پیدا کریں وہ؟ لیکن وہ اس لیے تھا کہ عقل و فکر سے تو کام لینا ہی نہیں تھا۔ وہ میں آگے چل کے بتاؤں گا، اگلی آیت وہ بھی آتی ہے کہ یہ سب اس لیے ہے کہ عقل و فکر سے کام نہیں لیا جائے۔ تو بہرحال اس مشکل سے نکلنے کا راستہ کیا ہوا؟ وہ تو آسمان سے گرا، کھجور میں اٹکا کہتے ہیں، کھجور میں کیا، یہ تو آسمان سے بھی زیادہ اوپر کی بلندی سے نیچے گرا ہے۔ قرآن کی آیتیں ہی منسوخ ہیں، بلا سند کے کس نے منسوخ کی ہیں؟ تمہارے پاس اس کی سند اور دلیل کیا ہے کہ یہ منسوخ ہیں؟ یعنی خدا کی کتاب اور یہ حضرات بعد میں بیٹھے اور انہوں نے طے کر دیا کہ اس میں سے 500 آیتیں منسوخ ہیں، 500، اور کہیں خدا نے کسی ایک آیت کے متعلق بھی نہیں کہا کہ ہم نے اس کو منسوخ کیا۔ یعنی انہوں نے خدا کی کتاب ہے اور یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ اس میں سے یہ چیزیں منسوخ ہیں۔ خود ہی ایک اپنے لیے کشمکش اور پیچیدگی کریٹ کی، اور اس کا حل جو تھا وہ یہ بتایا، یعنی پہلے سے بھی بدتر حل۔ اور قرآن ہر مقام پہ کہتا ہے وہ جو تھا افلا یتدبرون القرآن، یہ جو کہی بات ہے نا کہ قرآن میں کوئی اختلافی بات نہیں ہے، اس کے لیے کہا کہ تدبر شرط ہے۔ غور و تدبر سے اگر قرآن کو تم سمجھنے کی کوشش کرو گے تو اس میں کوئی چیز اختلافی نہیں ملے گی، اور جب اختلافی چیز ہی کوئی نہیں، دو آیتیں مختلف ہی نہیں ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف ہی نہیں ہیں، تو ناسخ و منسوخ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ تو پیدا آپ کی کریٹ کی ہوئی اس مشکل کی وجہ سے تھا کہ یہ آیت متضاد ہے، ان دونوں میں اختلاف ہے، تو وہ تو کہہ رہا ہے یہ تمہیں اختلاف اس لیے نظر آ رہا ہے کہ تدبر سے کام نہیں لے رہے۔ وہیں اس آیت میں یہ ہے، تو تدبر سے کام تو خود نہیں لیا، اس کی وجہ سے جو پیچیدگی پیدا ہوئی تو عذر گناہ بدتر از گناہ، اس کا حل یہ دریافت کی پیش کیا کہ قرآن کی آیتیں منسوخ ہیں۔ قرآن کا ایک لفظ منسوخ نہیں عزیزان من،
یہ تو ہمالیہ پہاڑ کی طرح اپنی جگہ اٹل ہے، میرے ساقی نے عطا کی ہے میں بے درد و ساو، رنگ جو کچھ دیکھتے ہو میرے پیمانے میں ہے، یہ رنگ ہمارے پیمانوں کا ہے عزیزہ نعمان، خدا کی کتاب بہت اونچی ہے اس سے، اور بات اصل میں یہ ہے کہ ہم اس کے شایان شان ہی نہیں تھے۔ ہاں جی، پوچھا گیا کہ صاحب دلیل کیا ہے آپ کے پاس اس کی کہ جو تم ملائکہ کو بھی بیٹیاں بھی کہتے ہو اور ان کی پرستش کرتے ہو، ان کو معبود مانتے ہو، اب اتنی کھلی ہوئی یہ غلطی، اس قدر تمام پرستی کی بات تھی کہ دلیل سے اس کا جواب نہیں مل سکتا تھا۔ جواب کیا ملا؟ وہی جواب جو ہم آج دیتے ہیں کہ یہ سب کچھ خدا کرتا ہے، ہم تو نہیں کرتے، ہم ذمہ داری نہیں۔ وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَانُ مَا عَبَدْنَاهُمْ، اگر خدا کی مشیت یہ نہ ہوتی تو ہم ایسا کرتے ہی نہیں۔ آج بھی یہی جواب دیا جاتا ہے نا کہ سب کچھ خدا کی مرضی سے ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، اس کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہل سکتا۔ تو ٹھیک بات ہے کہ پھر انسان جو گناہ کرتا ہے، جرائم کرتا ہے، غلطیاں کرتا ہے، یہ بھی اس کی مشیت اور اس کی مرضی سے ہو رہا ہوتا ہے، تو جواب بالکل گھڑا گھڑایا، بنا بنایا، ٹھکا ٹھکایا، یہ خدا کی مرضی سے ہوتا ہے۔ اور ہم میں سے جتنا کوئی زیادہ پھر مرضی مولا والا ہوتا ہے، اتنا ہی زیادہ ہم مقرب بارگاہ الہی سمجھتے ہیں اسے۔ اتنی بڑی ضلالت کا عقیدہ رکھنے والا، پھیلانے والا، اور یہ مرضی مولا کے اندر گم ہوتے ہیں۔ کی مشیت میں ہوتا تو ہم یہ کرتے کیوں؟ آپ کو معلوم ہے یہ جواب سب سے پہلے کس نے دیا تھا؟ یہ ابلیس نے جواب دیا۔ آدم سے بھی ایک لغزش ہوئی، ابلیس سے بھی معصیت ہوئی۔ آدم سے پوچھا کہ تم نے یہ کیوں غلطی، اس نے کہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا، مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے اپنے آپ پر زیادتی کی، ذمہ داری قبول کر لی۔ کیا تمہیں اس کا احساس ہو گیا ہے؟ ذمہ داری قبول کر لی ہے تو اصلاح کا امکان ہے، اس لیے جاؤ، ہم اپنی ہدایات اور رہنمائیاں بھیجتے رہیں گے تمہاری طرف، جو بھی ان کا اتباع کرے گا۔ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اعتراف کرنے والا اپنی غلطی کا، تسلیم کرنے والا اپنی ذمہ داری کا، اس میں اصلاح کا امکان ہوتا ہے۔ ابلیس سے کہا کہ تم نے یہ معصیت کیوں کی؟ پہلی چیز تو قرآن نے کہا کہ اس کا ریئیکشن، اس کی ذہنیت یہ تھی کہ اباؤ واستکبرا، ڈٹ کے سامنے کھڑا ہو گیا، کہا کیا کہتے ہیں آپ، میں نے معصیت کی، تمہارے حکم کے بغیر تو ایک ذرہ اپنی جگہ سے نہیں ہل سکتا، میں کون ہوں یہ کہنے والا، یہ کرنے والا، مجھ میں اقتدار کا ہے، سب آپ کراتے ہیں، میں تو آپ کو قادر مطلق مانتا ہوں، میرا اس میں کوئی قصور؟ کہا کہ تم نے نہ اپنی ذمہ داری کو قبول کیا، نہ اپنی معصیت کو تسلیم کیا، کرتے خود ہو، الزام دوسرے پہ دھرتے ہو، جس کی ذہنیت یہ ہو جائے اور جس کا جواب یہ ہو جائے
وہ جو کہتے ہیں نا کہ قیامت تک کے لیے وہ مایوس ہوا اور قیامت تک کے لیے اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی, وہ اس ابلیس کی بات نہیں ہے, یہ اس ذہنیت کی بات ہے کہ جو تسلیم نہیں کرتا ہے اپنی غلطی کو, اپنی ذمہ داری کا اعتراف نہیں کرتا ہے, وہ ہے ابدی طور پر گمراہ رہنے والا, مایوس رہنے والا ہدایت سے. کہا کہ تمہاری ہدایت نہیں ہو سکتا, رہنمائی نہیں ہو سکتی, تم صحیح راستے پہ آ ہی نہیں سکتے. یہ کہنا ہے, ابلیس نے یہ کہا تھا کہ میں کون ہوں, یہ سب کچھ تیری مرضی سے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. اب یہ کہنے والے ہمارے ہاں کے بہت بڑے مقرب مانے جاتے ہیں. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم, خدا کی مشیت میں نہ ہوتا, اس کی یہ مرضی نہ ہوتی تو ہم کس طرح سے ان کی عبادت, ان کی پوجا کرتے, یہ تو سب کچھ اس کی طرف سے ہوتا ہے. اس قسم کے جوابات جو ہیں قرآن کریم نے مختلف مقامات پر یہ دیے ہیں. دو ایک حوالے میں یہاں پیش کرتا ہوں, زیادہ حوالے ان تمام مضامین کے میرے تبویب القرآن میں آپ کو ملیں گے, وہاں جامع طور پر میں نے ان چیزوں کو پیش کیا ہے. 6/149 6/149 سَيَقُولُ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِن شَيْءٍ. یہ لوگ جو شرک کے مرتکب ہوتے ہیں ان سے جب پوچھا جائے کہ تم ایسا کیوں کرتے ہو تو ان کا جواب یہ ہوتا ہے کہ اگر اللہ ایسا نہ چاہتا تو ہم کر کیسے سکتے تھے, یہ تو اس کی مرضی, اس کی مشیت, اس کی اجازت ہے جس کی وجہ سے ہم ایسا کرتے ہیں, غلط ہے یہ چیز تو وہ روک کیوں نہیں دیتا, یہ سب اس کی مشیت کے تابع ہوتا. ایسا اگر نہ چاہتا وہ, نہ ہم ایسا کر سکتے تھے, نہ ہمارے آبا و اجداد ایسا کر سکتے تھے. تو جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں جسے آپ غلط کہہ رہے ہیں, گناہ کہہ رہے ہیں, جرم کہہ رہے ہیں, معصیت کہہ رہے ہیں, یہ سب خدا کی مشیت سے ہوتا ہے. آپ غور کیجئے, یہ جواب جو ہے ابلیس سے قرآن نے بات شروع کی ہے اور اس کے بعد بتایا ہے کہ یہ جتنے بھی حق سے انحراف کرنے والے, کفر برتنے والے, شرک کرنے والے لوگ تھے, جب بھی ان سے پوچھا جاتا تھا تو وہ اس کا یہ جواب دیتے تھے. پھر دوہرا دوں عزیزان من, جس جواب کو ہم اپنی طرف سے بڑے فخر سے پیش کرتے ہیں کہ ہم تو خدا کی مشیت اور مرضی کے تابع چلتے ہیں, وہ جو میں دہرایا کرتا ہوں وہ شعر اسد معانی کا کہ مرضی یار کے خلاف نہ ہو لوگ میرے لیے دعا نہ کریں, یہاں تک چلے جاتے ہیں. قرآن بار بار دیکھ لیجئے کہ کن کے اقوال بتا رہا ہے, یہ کن کی طرف سے جواب دیا جا رہا ہے جسے قرآن پیش کر رہا ہے. اور اس کے بعد اگلی چیز ہے کذالک کذب الذین من قبلہم, یہ انہیں کی بات نہیں ہے, ان سے پہلے بھی جو تھے ہدایت کی تکذیب کرنے والے اسی قسم کا جواب دیا کرتے تھے. حتی ذاقوا بأسنا, جو اپنی ذمہ داریوں کو قبول نہیں کرتا, اپنی غلطیوں کو تسلیم نہیں کرتا, دوسرے کے سر کے اوپر منڈتا ہے, اس کو اس کا نتیجہ تباہی اور بربادی ہوتا ہے, فرد کا بھی اور قوموں کا بھی. عزیزان ایمان, ایک اور حوالہ پیش کر دوں, اور وہ اس اعتبار سے بھی بڑا اہم ہے کہ نظام سرمایہ داری کے حامل یہی دلیل پیش کیا کرتے تھے, یہی دلیل پیش کرتے ہیں. اور سب سے بڑا نظام سرمایہ داری کا مہیا یا حامل تو ہمارا خود مذہب پرست طبقہ ہے نا, یہ دلیل اس کی طرف سے دی جاتی. دلیل یہ دی جاتی ہے
قرآن کریم میں بار بار یہ کہا گیا ہے نا صاحب استطاعت لوگوں کو کہ ایسا انتظام کرو کہ بھوکوں کو روٹی ملے, محتاجوں کی ضروریات پوری ہوتی چلی جائے, کوئی کسی کا دست نگر نہ ہو, کوئی رات کو بھوکا نہ سوئے, اس کا انتظام کرو. قرآن میں بار بار اس کی تاکید کی گئی ہے. کہا قال الذین کفروا للذین آمنوا, یہ جماعت مومنین جو اس قرآن کے ان احکام کو پیش کرتی ہے اور ان لوگوں سے یہ کہتی ہے, یا ان سے نہیں بہرحال آپس میں ہی یہی کہتی ہے, ایک دوسرے کو تائید کرتی ہے اس کی, کہ ایسا نظام قائم کرو کہ کوئی بھوکا نہ رہے, لوگوں کی روٹی کا انتظام کرو, یہ سمجھیے آیت میں یہی آیا ہے. تو کہا یہ لوگ یہ کفر کی بات کہہ رہے ہیں, کافر یہ بات کہتے ہیں جواب میں کہ انطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ. کہا کیا کہتے ہو, اگر اللہ کو یہ منظور ہوتا کہ یہ بھوکے نہ رہیں, یہ غریب نہ رہیں, یہ مفلس نہ رہیں, تو اس کے لیے کیا مشکل تھا کہ وہ خود انتظام کرتا اور ان کی روٹی کا خود انتظام کرتا, ہم سے کیوں کہہ رہے ہو, تم سے وہ کیوں کہہ رہا ہے, وہ انتظام نہیں کر سکتا. تو جب اس نے خود انتظام نہیں کیا تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس کا خود منشا یہ ہے کہ یہ مفلس رہے, یہ غریب رہے, یہ بھوکے رہے. کاہن سے کہو کہ ان انتم الا فی ضلال مبین. مبین کہا اس کا جواب اس سے سوائے اور کیا دیا جا سکتے کہ بڑی کھلی ہوئی گمراہی کے اندر ہو تم لوگ جو یہ کہتے ہو کہ خدا خود کیوں نہیں یہ کرتا. اگر اس کی مشیت میں ہوتا کہ یہ لوگ مفلس اور غریب اور بھوکے نہ رہیں تو وہ اس کا انتظام خود کر دیتا. اس نے نہیں انتظام کیا تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس کی منشا مشیت یہ ہے کہ یہ غریب رہیں, بھوکے رہیں. یہ جواب آپ ملتا ہے کہ رزق کی تقسیم خدا نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی. جو بھوکا ہے, جس کو نہیں ملتا, یہ اس کی مشیت میں ہے کہ یہ بھوکا رہے, تو اس کی مشیت یہ ہے کہ یہ بھوکا رہے. اور اگلی آیت میں وہ یہ کہتا ہے کہ اس کی روٹی کا انتظام کیوں نہیں کرتے. دیکھتے ہیں قرآن میں تضاد کیسے پیدا کرتے ہیں یہ لوگ. پہلے تو وہ جواب جو قرآن نے کہا ہے کہ یہ مشرکین اور کفار کی طرف سے یہ جواب ملتا تھا کہ خدا خود کیوں نہیں کرتا, یہ جواب یہ جو مسلمان کہلانے والے اپنے آپ کو ہیں, یہ جواب ان کی طرف سے ہوتا ہے. اور اس کے بعد اگلی آیت میں جب یہ دیکھتے ہیں کہ خدا تو یہ کہتا ہے کہ ان کی بھوک کا انتظام کرو, تو پھر وہی بھوکا رکھتا ہے اور وہ کہتا ہے انتظام کرو. تو کہا پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ تضاد جو ہے قرآن میں, آیت ایک ان میں سے منسوخ ہے. چلیے جناب, آپ دیکھتے ہیں کہ ایک غلط نگری سے پھر کس طرح وہ جو کہتے ہیں کہ بنیاد اگر غلط رکھی جائے تو تاس سریا میر و دیوار کج, آسمان تک پھر وہ دیوار جو اٹھتی ہے تو وہ ٹیڑھی کی ٹیڑھی جاتی ہے. یہ ساری دیوار آپ کے یہاں کی جو ٹیڑھی ہو رہی ہیں اس بنیاد کی وجہ سے ہے کہ وہ چیزیں جو قرآن نے کہا تھا کہ یہ کفار کا جواب تھا, مشرکین کی ذہنیت تھی, وہ ہماری ذہنیت ہو گئی, ہماری طرف سے یہ جواب ملتا ہے اور اس کے بعد ساری دیوار جو ہے آسمان تک کج اٹھتی ہے. اہل کتاب کے متعلق تو ہم نے کہہ لیا کہ ان کی کتاب محرف ہے اس لیے وہ اس میں یہ کچھ کہتے ہیں, اپنے متعلق کیا کہا جائے گا, اس کتاب کو تو محرف کوئی نہیں مانتا میں سے, تو غیر محرف بھی ہے, اسی طرح سے ہے جیسے رسول اللہ کو ملی, جیسے خدا نے دی, اور پھر یہ دکھ جو تضاد اس میں پایا جاتا ہے ان کی غلط نگہی کی وجہ سے. اس کا جواب پھر یہ ہے کہ یہ آیتیں منسوخ ہیں, یعنی نظام غلط نہیں ہے ہمارا, وہ تو خدا کی منشا کے مطابق ہے. وہ جو آگے اس نے کہا ہے نا کہ وہ انتظام کرو کہ کوئی بھوکا نہ رہے, یہ آیتیں منسوخ ہو جاتی ہیں, وہ ٹھیک ہے جاتے ہیں.
اس چیز کا, اس آیت کا. ہاں جی 36/47 36/47 شکریہ. میری کتاب جو ہے کتاب التقدیر ہی اس کا نام ہے, اسے میں اس میں آپ دیکھیں گے تو یہ تمام اس قسم کی آیات جن سے یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا نے کہا ہے کہ ہم چاہتے تو یہ ہوتا اور ہماری مرضی یہ ہے, اور اس کے بعد یہ کہ خود ہی قرآن میں وہ چیزیں دی ہوئی ہیں جو اس نے کہا ہے کہ تم یہ کیوں نہیں کرتے. میں نے تمام بحث کی ہے اس کتاب کے اندر, نام ہی اس کا کتاب التقدیر ہے. اور یہ جو تقدیر کا مسئلہ آپ کے ہاں آیا ہے یہ تو خالص مجوسیوں کی طرف سے آیا تھا, ایران کا یہ مذہب تھا, کہیں سے بھی آیا ہو آپ کے ہاں اس نے آ کے کہیں کا بھی نہیں رکھا. ہم تو قرآن میں یہ آیتیں موجود ہیں, وقالو لو شاء الرحمن ما عبدناہم ما لہم, جواب ہے قرآن کا, ما لہم بذالک من علم, جہالت کی باتیں کرتے ہیں, انہم الا یخرسون, اٹکلیں دوڑاتے ہیں, علم نہیں ہے یہ جہالت ہے یہ کہنا کہ یہ خدا کی مرضی سے ہو رہا ہے, دلیل نہیں ہے, کاٹ حجتیاں ہیں, کاٹ کے رکھ دیے قرآن نے. مشرقین کے یہ اقوال بتائے, کفار کے یہ جواب بتائے, اور اس کے بعد کہا یہ کہ یہ دلال مبین میں ہیں, کھلی ہوئی گمراہی ہے, یہ علم پر مبنی نہیں ہے, دلائل پر مبنی نہیں ہے. اور ہم ہیں کہ ہمارا انہیں چیزوں پر ایمان ہے, وہی جواب ہم دیتے ہیں کہ جو نہ علم پہ مبنی نہ دلائل پہ, اور بڑی بات یہ کہ قرآن کے خلاف جو جاتا ہے. کہا ام آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون, ہم کیا جواب دیں گے ان سے, کہو کہ کیا کوئی خدا کی کتاب ہے تمہارے پاس ایسی جس میں یہ لکھا ہو اور تم اس کے ساتھ چمٹے ہوئے ہو کہ ہم اسے نہیں چھوڑ سکتے, یہ تو خدا کی کتاب ہے. اور اس کے بعد ان کی طرف سے جو دوسرا جواب دیا جاتا ہے اس پر تو ہمارے یہ جو موجودہ مذہب ہے, دین نہیں ہے, موجودہ مذہب جو چلا آ رہا ہے آپ کے ہاں, اس کی ساری عمارت اسی ایک بنیاد, اسی جواب پر مبنی ہے جناب. کہا کوئی جواب ان سے نہیں بن پڑتا, نہ علم ہے نہ دلیل ہے نہ سند ہے نہ کوئی کتاب ہے, جواب کوئی نہیں بن پڑتا. تو اس کے بعد کہتے یہ ہیں بل قالو انا وجدنا آبانا علی امت و انا علی آثارہم مہتدون, بات اصل میں یہ ہے کہ یہ سب ہمارے آبا و اجداد کی طرف سے ہوتا چلا آ رہا ہے, ہمارے اسلاف کا یہ مذہب ہے, سلف صالحین یہی کہتے چلے آ رہے ہیں اور ہم ان کے راستے پہ چلتے چلے جائیں گے. سیدھی بات ہے سب, ہم نہیں جانتے کہ اس کے لیے دلیل کیا ہے, علم کیا ہے, کتاب کیا کہتی ہے, یہ سب کچھ وہ جانتے تھے جو ان کے لیے تھا, ہم تو ان کے راستے پہ چلے جا رہے ہیں. کہیے عزیزان من, کوئی ان کے ہاں کی کتاب, کوئی رسالہ, کوئی اخبار, کوئی مضمون اٹھا کے دیکھیے جس میں یہ کہا گیا ہوا ہو کہ صاحب اس معاملے کے متعلق, اس قانون کے متعلق, اس مسئلے کے متعلق تو خدا کی کتاب یہ کہتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے دلائل جو ہیں ان کے کہ صاحب آج یہ آگے قرآن کو سمجھنے والے, قرآن کو پیش کرنے والے ہمارے ائمہ اکرام, ہمارے سلف صالحین, ہمارے مقربین, ہمارے بزرگ جو تھے وہ کوئی قرآن نہیں سمجھتے تھے صاحب, وہ تو یہ بات ہوگی کہ وہ سمجھتے تھے
اور اس کے بعد یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارا فیصلہ غلط ہے، مسلک غلط ہے، عقیدہ غلط ہے، یہ تو تواتر سے چلا آ رہا ہے، متوارث چلا آ رہا ہے، اجماع ہے اس کے اوپر علماء کرام کا، امت کا اجماع اس کے اوپر چلا آ رہا ہے، اسلاف سے یہی چلا آ رہا ہے، سارے وہ دلائل جو قرآن کہتا ہے یہ لوگ پیش کرتے تھے۔ یعنی قرآن پیش کیا جاتا ہے تو اس میں ایک آیت بھی قرآن کی نہیں لائی جاتی کہ نہیں صاحب یہ بات یوں نہیں جو آپ کہہ رہے ہیں، قرآن کا صحیح مفہوم یوں ہے، قرآن کی آیت سے بیان کیجئے، کچھ نہیں کہ صاحب، اور پھر اس کا مذاق اڑاتے ہیں، استہزاء ہوتا ہے، طنز ہوتی ہے کہ دیکھیے صاحب یہ کہہ رہے ہیں، اور جو ہم کہہ رہے ہیں ہم اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہے ہیں، یہ تو اسلاف کا مسلک ہے جسے کہہ رہے ہیں۔ کتنی بڑی سند ہے، خدا کی کتاب ایک طرف رہی، کہتی رہے جو یہ کہتی ہے، اسلاف کا مسلک، سلف صالحین یہ کہتے چلے آ رہے، امت میں یہ متواتر چلا آ رہا ہے۔ یہ جنہیں اسلاف کہا جاتا، کہیں کھڑے ہو کے سوچئے کہ یہ ہیں کون، یعنی یہ حضرات آج جو جواب دیتے ہیں اپنی طرف سے نہیں دیتے، یہ کوئی ان میں سے کہے گا کہ میرا جواب یہ ہے اس معاملے میں، انہیں خود اس کا احساس ہے نا کہ جواب اتنا کمزور ہے کہ یہ بات چل نہیں سکے گی، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہیں گے، پھر لوگ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم کیا ہیں، جانتے ہیں نا لوگ، یہ بڑی عجیب ٹیکنیک ہوتی ہے کہ اعتراض ہی نہ ہو اس قسم، ان کی طرف ہزار برس پہلے کے، 500 برس پہلے کے، یعنی اس سے پیشتر جو دنیا سے چلے گئے مر گئے وہ اسلاف کی صف میں کھڑے ہو گئے، یہ زندہ ہیں، یہ نہیں اتھارٹی، جب یہ مر جائیں گے تو آنے والی نسل کے لیے یہ اسلاف ہو جائیں گے، وہ اسلاف آسمان سے تو نہیں اترے، یہی چیز ہوئی نا کہ ان سے پہلے مر گئے، تو یہ اتھارٹی اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ابھی تک زندہ ہیں، بدقسمتی سے یوں ہی انہوں نے آنکھ بند کی سلف صالحین کی صف میں جا کھڑے ہوئے، اب آنے والی نسل ان کے قول کو سند پیش کی کرے گی کہ اسلاف کا مسلک یہ تھا، جو اپنی سند یہ آپ نہیں پیش کرتے کہ دیکھیے میں یہ کہتا ہوں یہ حق ہے، بالکل نہیں، نہ ان کی زندگی میں کوئی دوسرا ہی یہ کہتا ہے کہ صاحب یہ مولوی صاحب یہ کہتے ہیں اس لیے حق ہے، بالکل نہیں یہ کہتے، وہی مولوی صاحب جس وقت وفات ہو جاتے ہیں تو انہی والے جو دوسرے ہیں وہ ان کو اسلاف کا مسلک کہتے ہیں، ان کا ہر ان کی ہر بات جو ہے وہ سند ہو جاتی ہے، وہ سلف صالحین کا مقصد ہو جاتا ہے، اسلاف جنہیں کہا جاتا ہے ان کی ایک ہی خصوصیت ہے کہ وہ آج زندہ نہیں ہے، تو ان میں سے بھی جو چاہتا ہے نا کہ سند بن جائے اسے چاہیے کہ جلدی سے اسلاف میں شامل ہو جائے، پھر کوئی نہیں پوچھے گا کہ آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے، آپ کے پاس سند کیا ہے، کوئی دلیل کیا ہے، کچھ نہیں، وہ تو اسلاف ہو گئے۔ قرآن کریم نے متعدد مقامات پر اس ذہنیت کی، اس جواب کی، اس استدلال کی تردید کی ہے، کفار کا یہ مسلک بتایا ہے کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، کتاب کی سند نہیں ہوتی، دلیل ہوتی ہے یہ کہ ہم نے اسلاف کو اس مسلک کے اوپر پایا اور ہم انہی کے نقش قدم پر چلے جا رہے ہیں۔ دو ایک حوالے میں پیش کروں، سنیے قرآن دعوت کیا دیتا ہے، میں نے ابھی عرض کیا نا کہ آج آپ قرآن کی کوئی آیت پیش کر دیجئے ان کے کسی عقیدے یا ان کے کسی قانون یا مجوزہ مسلک کے خلاف، قرآن کی آیت، اس کا جواب یہ ہوتا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں، یعنی یہ جو یہ کہہ رہے ہیں، قرآن نہیں پھر وہ کہتے کہ یہ شخص جو کہہ رہا ہے
یہ اسلاف کے مسلک کے خلاف ہے. کہہ کیا رہا ہے وہ؟ کہہ یہ رہا ہے کہ بابا قرآن یہ کہتا ہے، اس کی طرف تو آؤ. وَإِذَا، یہ ہے جی 31/21، 31/21. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو خدا نے نازل کی ہے کتاب قرآن مجید، اس کا اتباع کرو، اس کی پیروی کرو. قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، تو جواب میں کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، ہم تو اپنے اسلاف کے مسلک پر ہی چلتے چلے جائیں. دعوت دی جا رہی ہے ما انزل اللہ کی طرف. جواب میں یہ نہیں ہے کہ اس کی کوئی اور تشریح یا تفسیر بیان کر دیں یا کوئی اور حوالہ دے دیں، آتے ہی نہیں ہے اس طرف. سوال ہی نہیں ہے کہ ما انزل اللہ کی کوئی اہمیت ہو، کہ نہیں صاحب ہم تو اپنے اسلاف کے مسلک کی طرف چلے جائیں. قرآن کا جواب یا خدا کا جواب ہے، اوا لو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر، جو بات یہ کہتے ہیں یا جو مسلک اختیار کرتے ہیں، خواہ وہ شیطان کی دعوت ہی کیوں نہ ہو جو انہیں جہنم کی طرف بلا رہا ہے، کہتے ہیں ہم چلتے جائیں گے اسی راستے کے اوپر. سوچیے عزیزان من، اس سے زیادہ سخت الفاظ بھی کوئی اور ہو سکتے ہیں؟ شیطان کی دعوت جو جہنم کی طرف بلا رہا ہے، راستہ تو وہ ہے جس پہ چل رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اسلاف کی راہ ہے، قرآن کی طرف ہم نہیں آئیں گے، ما انزل اللہ کی طرف نہیں آئیں گے. سوچیے عزیزہ نے، کیا ہے مذہب جس پہ ہم چلے جا رہے ہیں؟ ایک اور ہوا، 34/43، 34/43. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، قرآن کی آیتیں، بڑی واضح آیتیں کہ جن کے سمجھنے میں کوئی دقت پیش نہ آئے، وہ پیش کی جاتی ہیں. قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ، ارے اس کی بات نہ سننا اس شخص کی. یہ نہیں کہ جو یہ کہہ رہا ہے یہ قرآن کی آیت نہیں ہے، غلط پیش کر رہا ہے، غلط مفہوم پیش کر رہا ہے، یہ نہیں ڈسکس کریں گے. کہیں گے یہ کہ یاد رکھو اس کی بات نہ سننا، یہ تمہیں اس راستے سے بہکا رہا ہے جو اسلاف کا راستہ ہمارے پاس چلا آ رہا ہے، یہ روک رہا ہے اس راستے سے. دلیل وہی، یہ تمہیں اسلاف کی راہ پہ چلنے سے روک رہا ہے، رکاوٹ پیدا کر رہا ہے، قرآن کی طرف دعوت دے رہا ہے اسلاف کے راستے سے کہ میں رکاوٹ پیش پیدا کر رہا ہے، اس کی بات نہ سننا. وہ قرآن پیش کر رہا ہے اور یہ کہتے ہیں وَقَالُوا مَا هَذَا إِلَّا اِفْكُمْ مُفْتَرَى، یہ افتراء ہے، یہ خود اس نے گھڑ لی ہے، یہ بات اپنی طرف سے یہ عقیدہ پیش کر رہا ہے، افتراء ہے، کذب ہے. خدا کی آیت پیش کر رہا ہے اور اسے کہہ رہے ہیں افتراء ہے، کذب ہے. کیوں؟ اسلاف کے راستے کے خلاف جا رہی ہے، اس کی راہ میں یہ رکاوٹ بن رہا ہے. جرم اس کا ملاحظہ فرماؤ، خدا کی کتاب پیش کر رہا ہے، یہ کوئی کریڈیٹیبل بات نہیں، اسلاف کے راستے میں رکاوٹ بن رہا ہے. ایک اور جو میں نے کہا تھا کہ آخر میں پیش کروں گا، 2/170، 2/170.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ وہی پہلے جو آیت آئی تھی وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ جب ان سے کہا جاتا ہے الفاظ بھی قرآن نے اتباع کے کہے ہیں اتباع کے معنی ہوتا ہے کسی کے پیچھے چلنا تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ خدا کی کتاب کے پیچھے چلو اس راستے کے اوپر چلو جو اس نے متعین کیا ہے قالوا بل نتبع ما الفینا الیہ آباءنا یہ کہتے ہیں کہ نہیں ما انزل اللہ کی طرف ہم نہیں آئیں گے ہم تو اسی راستے پر چلتے جائیں گے جو ہم نے اپنے اسلاف سے پایا ہے اسی راستے پہ چلتے جائیں گے اول قرآن کا جواب اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون یہ کھڑے ہو کے اس کو نہیں پرکھیں گے کہ وہ اسلاف کا راستہ جو ہے وہ واقعی خدا کی بتائی ہوئی رہنمائی کے مطابق ہے یا کم از کم عقل و فکر کے ہی مطابق ہے کیا بات تقلید تو اندھا کر دیتی ہے انسان یعنی ایک تو یہ چیز ہے نا کہ وہ خدا کی رہنمائی کتاب اللہ جو ہے اس کی کوئی سند اس کی کوئی دلیل ہو یہ بھی نہیں ضرورت اور دوسری بات یہ ہے کہ کم از کم عقل و فکر کی بنا پہ بات کرو اس کی بھی ضرورت نہیں کہا تمہیں بتائیں یہ جو ان کا مسلک ان کا مشرب یہ ہے اس کی مثال کیسی ہے قرآن مثالوں سے بات واضح کرتا ہے ویسے تو عربی کے زبان میں بھی یہ بات بڑی عام تھی ان کے ہاں لیکن مثال اور تشبیہ سے تو جس طرح بات واضح ہوتی ہے نکھر کے سامنے چیز آ جاتی ہے کیا مثال ہے پہلے تو یہ لفظ تقلید جو ہے خود عربی زبان میں یہ لفظ ہے جو قاف لام دال یہاں سے قلادہ ہے یہ گائے بھینس بکری کے گلے میں جو رسی ڈالی جاتی ہے یا کوئی توق ہلکا ڈال دیا جاتا ہے جس رسی سے پھر پکڑ کے اسے جدھر جی چاہے آپ لیے چلے جائیں وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتا یہ اسی مادے سے تقلید کا لفظ ہے جسے بڑے فخر سے پیش کیا جاتا ہے مقلد یعنی گلے میں وہ رسی ڈالے تقلید قرآن کی مثال ملاحظہ فرمائے اس نے اسی تقلید سے یہ چیز لئی ہے مثل الذین کفروا کمثل الذی ینعق بما لا یسمع الا دعاء و نداء کہتا ہے یہ چلنے والے جو ہیں یوں سمجھیے بھیڑ بکریوں کا ایک ریوڑ اور ان کے پیچھے ایک چرواہا یہ تو سمن بکمن انجن ہیں ہی یہ بھیڑ بکریے ہیں چرواہے کی کیا کیفیت ہے کہ اس نے وہ جو یہ ریوڑ چرانے والا لڑکا ہوتا ہے اس نے اپنے باپ سے کچھ آوازیں سیکھی ہوئی ہیں بلا الفاظ کے تا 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 آہا آپ دیکھتے ہیں کیا کہہ رہا ہے قرآن کچھ آوازیں سیکھ رکھی ہیں کیا مثال ہے بلا الفاظ کے اور کچھ الفاظ سیکھ رکھے ہیں بغیر مطلب کے بغیر مفہوم کے بغیر معنی کے اس کے علم کی اور راستے پہ چلانے کی مبلغ علم جسے آپ کہیں اس کا تو یہ ہے آوازیں نکالتا ہے جو لفظ ہی نہیں ہے لفظ بولتا ہے جس کے معنی ہی کچھ نہیں ہوتے نہ ان کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ میں کیا لفظ بول رہا ہوں اس کی یہ صورت اور یہ جو مویشی ہیں بھیڑ بکری ہیں یہ ان آوازوں کے اوپر لگی ہوئی ہیں ان کی یہ کیفیت ہے دونوں کے متعلق کہا سمن بکمن عمیون فہم لا یعقلون بہرے گنگے اندھے دونوں ہی
نہ عقل و فکر سے وہ کام لیتے ہیں کہ وہ تو اس کے اہل ہی بیچارے نہیں تھے, اور یہ جس کو عقل و فکر کی صلاحیتیں دی تھی نہ یہ ان کو کام میں لاتا ہے, دونوں کے دونوں ہی انعام کی سطح پہ ہیں. اولئک کل انعام بل ہم ادل, کہا یہ مویشیوں کی طرح ہیں, کہا نہیں وہ بھیڑ بکریاں جو ہیں ان کے ساتھ نہیں ہم ان کو ملانا چاہتے, وہ ان سے افضل ہیں. بال ہوم ادال, یہ ان سے بھی کیا گزرا ہے یہ جو چرواہا پیچھے ہے, مقتدی نہیں ہے جو اس کا یہ تباہ کر رہے ہیں اور یوں چل رہے ہیں, ان کی اپنی بھی کیفیت یہ ہے کہ کچھ پتہ نہیں میں یہ کیوں کر رہا ہوں. وہ بھیڑ بکریاں یہ ان کا چرواہا, کچھ حاضر ہیں جن کا کچھ مفہوم نہیں, کچھ الفاظ ہیں جس کے کچھ معنی نہیں. بات دوسری طرف چلی جائے گی ورنہ اپنی سناؤں جو پہلی عمر گزری. خاص طور پہ یہ جو تصوف مغز دین ہے نا, اس میں تو پوچھو ہی نہیں, اتنی بلا معنی چیزیں ہوتی ہیں, بلا مطلب, وہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کس زبان کے الفاظ ہیں یہ جو بتائے جاتے ہیں رٹائے جاتے ہیں. ان کی ریاستیں کرائی جاتی ہیں, چلے ان کے ہوتے ہیں ان الفاظ کے جس کا معنی ہی کوئی نہیں ہوتا. اب تک ہمیں پتہ نہیں ہے کہ وہ کس زبان کے لفظ ہوتے تھے. سوا سوا لاکھ مرتبہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں دہرا رہے ہیں اس کو, سمن بکمن امن قوم لا یعقلون, دہرائے جا رہے ہیں. یہ جو تعویذ لکھتے تھے ہم, آج تک نہیں ہمیں پتہ اس کے بعد کہ وہ کس زبان کے الفاظ ہوتے تھے, کیسے لکھ رہے ہیں. حضرت غلام انعام لکھتے, حضرت غلام انعام تھے, ان کے ہاں سے یہ تعویذ آ رہا ہے, سینہ بسینہ آ رہا ہے, صدری علم ہے, یہ واسکٹ کا علم, علم لدنی ہے. وہ میں نے پچھلے درس میں شاید بتایا تھا نا یہ لدنی کہاں سے آیا, وہ جو قرآن نے کہا ہے لدینا علم, ہمارے ہاں یہ علم ہے. تصوف کے اندر یہ علم جس کی کوئی سند نہیں ہوتی, براہ راست کوئی ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں ملتا ہے خدا سے, اس کا نام علم لدنی ہے. سارا تصوف اسی علم لدنی پہ ہوتا ہے, اور اس میں یہ چیزیں ہوتی ہیں, نہ الفاظ کے معنی ہوتے ہیں نہ پتہ ہی ہے کہ کس زبان کے الفاظ ہیں. چلے جا رہے ہیں حضرت صاحب کی طرف سے یہ, اور یہ وظائف جتنے ہیں وہ تو وہ پوچھو ہی نہیں, ہزار صاحب سے ورے تو ہوتے ہی نہیں ہیں. پہلے امام سے, پہلے جو پیر صاحب تھے ان سے وہ چلتے ہیں, اور وہ اسی طرح سے چلے آتے ہیں, رٹے ہوئے چلے جا رہے ہیں. اور شریعت کے اندر آپ کے یہاں جتنے مسلک آپ دیکھتے ہیں ان کی سند کیا ہے. یہ آج کل جو متنازع فی معاملات بھی چلے آ رہے ہیں جن پہ کبھی اعتراض بھی ہوتا ہے, ان باسوں میں آپ دیکھیے ان کے ہاں سے جو دلیلیں دی جاتی ہیں, کوئی دلیل نہ عقل و فکر کی دلیل ہوتی ہے نہ قرآن کی سند کی دلیل ہوتی ہے, ایک ہی دلیل ہوتی ہے, سلف صالحین کا مسلک تواتر سے امت میں چلا آ رہا ہے, اجماع امت ہے, جمہور کا یہ مسلک ہے, علماء متفق ہیں اس کے اوپر. حالانکہ امت کا اجماع آج تک کسی ایک مسئلے پہ نہیں ہوا, پہلے دن سے جو اس امت میں اختلاف شروع ہوئے تو اجماع تو وہیں ختم ہو گیا. آج تک اس ہزار برس تیرہ سو برس کے اندر کسی ایک مسئلے کے اوپر متفق نہیں ہوئے. متفق اگر ہوتے ہیں تو وہ شاید, میں نے سنایا تھا آپ کو, میرے استاد مولانا اسلم جراج پوری رحمہ, کیا بات تھی, یہ سن 30 یا 29 کی بات ہے, ساردا بل پیش ہوا تھا اسمبلی میں, جس میں ہندو نے پیش کیا تھا, کہا یہ تھا کہ نابالغ لڑکیوں کی شادی قانوناً ممنوع قرار دی جائے. ہندو کی طرف سے یہ قانون پیش ہو رہا تھا, اسمبلی جو تھی اس زمانے کی وہی انگریز کی بنائی ہوئی اسمبلی, اس میں زیادہ تعداد انہیں کی ہوتی تھی. مسلمانوں کی طرف سے اس بل کی مخالفت ہوئی تھی کہ یہ ہمارے مذہب میں مداخلت فی الدین ہے, کیونکہ ہمارے ہاں تو نابالغ کی شادی جو ہے وہ بالکل جائز.
پہلے تو یہ تھا کہ اس بل کو ہی منسوخ کیا ہٹا دیا جائے, پھر یہ تھا کہ کم از کم یہ اس میں شک رکھی جائے کہ اس کا اطلاق مسلمانوں پر نہیں ہوگا. حکومت اسے تسلیم نہیں کر رہی تھی اس مطالبے کو. اس مسئلے کے حقہ کے حق میں پھر جہاد شروع ہوا. جہاد کی نوعیت یہ تھی, فروغ باغ میں جامعہ ملیہ تھا جس میں مولانا بھی تھے, بڑی مشہور درسگاہ تھی. یہ نیشنلسٹ حضرات جو تھے یہ ان کی آماجگاہ تھی. اس زمانے میں ابھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو جہاد عظیم تھا اس کے کارواں سربراہ جرنیل کون تھا؟ محمد علی جوہر, ایم اے آکسفورڈ, کامریڈ کا ایڈیٹر, جس کا ایک ایک کالم تہلکہ مچا دیتا تھا دنیا کے اندر. اتنا بڑا قابل آدمی, لیکن چونکہ ان لوگوں نے ساتھ ملانے کے لیے مولانا کا لفظ لگا دیا ساتھ, وہ اس جہاد کو لے کے وہاں بیٹھے ہوئے تھے کول باغ میں. اعلان یہ تھا کہ لوگ اپنے بچوں کو لائیں, لڑکیوں اور لڑکوں کو, اور ہم یہاں ان کا نکاح پڑھائیں گے. انگریز کی ایسی کی تیسی یہ بل لے کے آ گیا کہیں پہ, تو چلے آتے تھے وہاں چھ چھ مہینے کے بچے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے. جی اس بل کی مخالفت کرنی ہے, جہاد عظیم, نکاح ہو رہے ہیں وہاں. اس کے بعد طے انہوں نے کیا کہ وائسرا کے حضور ایک وفد جائے اور وہاں جا کے یہ بات پیش کرے, اور اس وفد میں مسلمانوں کے فرقوں, تمام فرقوں کے نمائندے شامل ہوں. وہ نمائندے شامل کیے گئے, ان کا ایک وفد بنا, جلوس کی شکل میں وہ وہاں سے جا رہا تھا. مولانا بیٹھے تھے, اوپر تھا دوسری منزل میں کمرہ ہوتا تھا جس میں ہم بیٹھتے تھے, بات تھی سب, قرآن ہی قرآن تھا. مسکرائے اور مجھے کہا کہ تم دیکھ رہے ہو کہ یہ کہتے ہیں مسلمانوں میں, مسلمانوں کے مختلف فرقوں میں اتحاد نہیں ہوتا, اتفاق نہیں ہوتا. کہنے لگے یہ سارے جتنے بھی ہیں مختلف فرقوں کے علماء نمائندے ہیں, کہنے لگے یہ عجیب اتفاق ہے کہ وہ اس امت کے علماء کا جب بھی کبھی اتفاق ہوا ہے ہمیشہ باطل پہ ہوا. اور اس کے سوا جسے جمہور امت کا یا امت کا یہ اجماع امت کہتے ہیں, اجماع امت کسی مسئلے پہ ہوا ہی نہیں آج تک. خیر دلیل یہ دی جا رہی ہے اور معلوم ہے کہ قرآن نے اس کے بعد کیا کہا. جو آیت ہے وہ ہے 2:141, ذکر کرتا چلا آ رہا ہے. عزیزان ایمان معاف رکھیے گا, کفار یا مشرکین کے اسلاف کا نہیں. ہم تو قولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط کانوا ہودا و نصارا, یہ چیزیں چلی آ رہی ہیں ان کی طرف سے, یہ جو پیش کیا جا رہا تھا. محرف کتابیں تھیں جن کے وہ حوالے دیتے تھے. اس کا ایک ہی جواب قرآن نے دیا ہے اور وہ یہ ہے کہ تلک امت قد خلت, یہ لوگ اپنی اپنی باری میں دنیا میں آئے یہاں سے چلے. اسلاف کا یہ مقام ہے, لہا ما کسبت ولا کم ما کسبت, جو کچھ انہوں نے کیا اس کی ذمہ داری ان پر ہے, جو تم کرتے ہو تم پر اس کی ذمہ داری ہے. کیا بات ہے قرآن کی تعلیم کی عزیزان ایمان, کتنا عظیم اعلان ہے صاحب. لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم, ان کے مسلک, ان کے عقائد, ان کے اعمال, ان کا کردار, وہ ان کے تھی, تمہارا تمہارے ساتھ. اور اگلا فکر ہے, ولا تسالون عما كانوا يعملون, ہم تم سے پوچھیں گے بھی نہیں کہ انہوں نے کیا کیا تھا.
یہ تمہارے نصاب میں داخل ہی نہیں ہے. اور ہمارا سارا مذہب اسی کے اوپر ہے, تمام باتیں گرما گرم ہزار برس سے اسی پہ چلی آ رہی ہیں کہ فلاں امام نے کیا کہا تھا, فلاں فلاں نے کیا کہا, ان کی یہ چیز کیسی تھی, انہی کے متعلق یہ چیز, وہ حق پر تھا وہ ناحق پر تھا, یعنی وہی جن کے متعلق قرآن کہتا ہے کہ ہم تم سے پوچھیں گے ہی نہیں کہ انہوں نے کیا کیا کہا تھا, کیا کیا تھا, تم سے نہیں پوچھیں گے. یہ جو وہ کہتا ہے ہم تم سے پوچھیں گے نہیں, اسی کے اوپر ساری امت کی باتیں چلی آ رہی ہیں. آپ اٹھا کے دیکھیے یہ لٹریچر اپنا, ساری باتیں اس پہ چلی آ رہی ہیں کہ اس نے یہ کہا تھا غلط کہا تھا, امام شافی کا یہ قول یہ صحیح نہیں ہے, امام ابو حنیفہ کا یہ قول صحیح ہے, ساری باتیں اس پہ چلی آ رہی ہیں جس کے متعلق قرآن کہتا ہے کہ ہم تم سے پوچھیں گے ہی نہیں. یہ جو آؤٹ آف دی ٹیکسٹ کوشچن ہے نا, نصاب میں ہی جو نہیں ہیں سوالات, یہ انہیں کی تیاریوں میں لگے رہے ہیں. وہ ٹیکسٹ اور نصاب کی طرف تو کبھی آتا ہی نہیں نا, یہ مطلب وہ تو قرآن ہے, یہ اس کی طرف لگے آ رہے ہیں. ارے یہ اتنا کچھ بحث مباحثہ سب کچھ نالے کوٹا لاؤنے پہ ہے گی, یہ تو نصاب میں نہیں ہے. کہ جی کی پتا ہے جی, وہ نصاب دے باہروں ہی پوچھ لے, ہر سال اس طرح کے سوال بھی تو آتے ہی ہے نا, کی پتا ہے. ولا تو کیا ہے الفاظ عزیزہ نے من نقش کر لیجئے, سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. اسلاف پرستی انسان کے عہد جاہلیت کے اندر سے یہ شروع ہوئی, انسیسٹر ورشپ جس کو کہتے ہیں, یہ اس زمانے کی بات تھی اور چلی آ رہی تھی. یہ وہ ایسی چلی آ رہی تھی جو انسان کے قلب کے اندر یہ ایسے تھا جیسے مرتسم ہو چکی ہو, نقش ہو چکی ہو اسلاف کی, چلی آ رہی تھی. جب ابھی وہ دور تھا جس میں مبینہ طور پہ ہم کہتے ہیں کہ کوئی کتاب نظر نہیں آتی آسمان کی جاہلیت کا, اس میں بھی اسلاف پرستی تھی. یہ جو اہل کتاب جنہیں آپ کہتے ہیں ان کے ہاں بھی اسلاف پرستی تھی, چلی آ رہی تھی سر. یہ اعلان اندازہ لگائیے قرآن کا کتنا عظیم الشان انقلابی اعلان ہے کہ شخصیت پرستی کی جڑ کاٹ کے رکھ. تلک امت قد خلت, ہاں ان کے خلاف کچھ نہیں کہا, ان کے حق میں کچھ نہیں کہا, بات وہ کہی جو واقعہ ہے, اٹ از اے فیکٹ. یہ آئے اپنی اپنی باری چلے گئے. لہا ما کسبت ولا تم ما کسبتم, عظیم اعلان ہے. جو انہوں نے کیا تھا اس کی ذمہ داری ان پہ تھی, تمہاری ذمہ داری صرف اس پہ ہے جو تم کرتے. ولا تسألون عما كانوا يعملون, ہم تم سے پوچھیں گے ہی نہیں کہ انہوں نے کیا کیا تھا. تو جب یہ سوال ہے تو جو انہوں نے کیا تھا وہ ہمارے لیے مسلک اور سند اور کیسے بن سکتا ہے. ما انزل اللہ ہے سند, ٹھیک ہے ان کے سوانح حیات اور گزشتے زندگی, ان میں کوئی کارنامے اگر ایسے ہیں جو قرآن کے مطابق ہیں ہم کہیں گے کہ بڑا ٹھیک کیا انہوں نے, اس کا ثواب ان کو ملے گا, مجھے نہیں. اس کے خلاف ہے ٹھیک ہے, احترام ہے تو کہیے کہ صاحب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے ہو نہیں سکتے کیونکہ وہ تو بہت بزرگ تھے, انہوں نے نہ شاید کیا ہو. اور اگر آپ اصرار کرتے ہیں کہ یقیناً کیا ہے تو کہیے کہ صاحب آپ مانیے اس قسم کے وہ, میں تو اس کے لیے تیار نہیں ہوں, کیا بھی ہوگا تو یہ ان کے لیے, میرے لیے تو سند نہیں بن سکتا. لیکن یہ بات کہنے کون دیتا ہے. اقبال نے اس کو ایک عمدہ دلیل دی ہے اس کے لیے کہ خوشبو دے اگر مرد نکو پے, زبندے پاستاں آزاد رکھتے. بڑی چیز ہے یہ کہ یہ جو مسلک ہے کہ صاحب اسلاف نے یہ کہا اس لیے ہم اس کے پابند ہیں, یہی چیز ہے اگر اس ذہنیت اس عقیدے سے آزادی حاصل کر لی جائے تو بڑی چیز ہے یہ. اور اس کے لیے دلیل یہ ہے کہ اگر تقلید بودے شیوائے خوب, پیغمبر ہم رہے اجداد رفتے,
اسلاف کا مسلک ہونا ہی اگر سند ہوتا حق کی تو پیغمبر اپنے اجداد کے مسلک کے اوپر چلتا, اور ہر پیغمبر نے تو اپنے اجداد کے مسلک ہی کے خلاف آواز اٹھائی سب سے پہلے. قرآن نے اگلی آیت میں یہ بات کہی ہے, ابھی آتی ہے, وہ اقبال انہی سے یہ چیزیں لیتا تھا. اگلی آیت میں قرآن نے یہ بتایا ہے اسوہ ابراہیمی, جس کے لیے کہا ہے کہ تمہارے لیے ابراہیم کی زندگی میں اسوہ ہے. کس مقام پہ کہا ہے؟ ابھی آتی ہے, ابھی تو یہ سنیے قرآن یہاں کیا دے, یہ کیا کہہ کے قرآن اس کی تردید کرتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اسلاف کے مسلک پہ چلیں گے. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے جو کچھ کہہ رہے ہیں, اس سے پہلے بھی یہی بات تھی. کسی بستی میں جو ہم نے رسول بھیجا جو انہیں وارن کرتا تھا کہ جس راستے پہ تم چلے جا رہے ہو اور اسلاف کا راستہ کہتے ہو, یہ تمہیں تباہی کی طرف لے جائے گا. یہ جو خدا کی طرف سے میں حق لایا ہوں اس کو قبول کرے کیجئے. تو کہا ہر نبی نے یہ کہا, اور ہر نبی کو کیا جواب ملا؟ الا قال مترفوها انا وجدنا علی آبائنا علی امت و انا علی آثارہم مقتدون. مترفون کی بات میں ابھی بتاتا ہوں. جواب یہ ملا کہ نہیں صاحب, ہم نے اپنے اسلاف کو ایک راستے پر چلتا ہوا پایا ہے اور ہم اسی کے اوپر چلتے جائیں گے. کن کی طرف سے جواب ملتا تھا؟ قال مترفوها, اعتراف, بڑا جامع قرآن لفظ کہا گیا کہ وہ جو محنت کے بغیر دوسروں کی محنت کی کمائی کے اوپر عیش مناتے ہیں ان کی طرف سے یہ جواب ملتا تھا. ہاں بات یہاں عقیدے کی نہیں آئی, یہ تو سوال سارا معاش کا آ گیا. وہ ساری چیزیں جتنی بھی یہ استحصال کی اور سلب کی اور نحب کی, یہ ساری چیزیں تھیں. خدا کی کتاب تو اس کو کاٹ کے رکھ دیتی تھی, اس نظام کو. اس کے حق میں کیا چیز آتی تھی؟ وہ اسلاف کا مسئلہ. آج بھی ہمارے ہاں کے مذہبی حلقے سے اسلام کے معاشی نظام کے اوپر جو کچھ لکھا جاتا ہے وہ اس قسم کا کیپیٹلزم ہے جسے کیپیٹلسٹ کنٹری بھی چھوڑ چکی ہوئی ہیں. تو انہوں نے تو تقلید ان کی بھی نہیں کرنی, تقلید تو انہوں نے کرنی ہے اس کیپیٹلزم کی جو ہزار برس پہلے تھا. ان کتابوں میں دلیل کیا دی جاتی کہ فلاں صحابی تھے ان کے پاس صاحب اتنے لاکھوں روپیہ ہوتا تھا, فلاں تھے ان کا تجارت کا وہ قافلہ یہاں سے وہ مصر تک جاتا تھا, فلاں تھے ان کے چلے جا رہے ہیں. سند یہ ہے. کون ہے یہ جو کچھ کہنے؟ مترفو تھا. سوچیے عزیزان من, بات تو قرآن عقیدے کی کر رہا ہے. یہ کون لوگ ہیں جن کی طرف سے یہ جواب ملتا ہے؟ سہل انگیر, اس لفظ کے بڑے بنیادی معنی ہوتے ہیں تیرے ایسے سہل انگار, محنت سے جی چرانے والا. الفاظ میں کہتا ہوں, شکل آپ اپنے سامنے لے آئیے خود. سہل انگار, صبح کی کھا کے جو سوئے ظہر تک سو رہے, خود کام نہ کرنے والے لیے چلے آ رہے ہیں سب سے بہترین چیزیں, پاؤں کو بھی چھوتے ہیں پیش بھی کرتے ہیں. مترفو تھا. کسی سند دینے کے لیے, دلیل پیش کرنے کے لیے کم از کم فکری محنت تو کرنی پڑتی ہے انسان کو, اور وہ تو بڑی محنت ہوتی ہے. جو پامال راستے ہیں ان کو چھوڑ کر صحیح راستہ تلاش کرنا بھی جو ہے اس کے لیے بھی بڑی فکری محنت کی ضرورت ہوتی ہے. اور پھر راستہ وہ ہو جو یہ کہے کہ لیس للانسان الا ما سعی, جو محنت نہیں کرتا اس کا کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ روٹی دوسروں کے اوپر سے کھائے. یہ جو ملے اس میں سے, اس راستے میں سے محنت بھی کریں, کوشش کریں, صحیح راستہ جو ہو وہ یہ بتائے
تو مترفین اس کو کیسے قبول کریں گے؟ سہل انگاری بھی اس میں ہوتی ہے، دوسروں کی کمائی کے اوپر جینا بھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ جواب ان کی طرف سے ملتا تھا، کیونکہ انہیں یہ سوٹ کرتا تھا کہ اسلاف کا مقصد جو ہے، مسلک جو ہے، اس سے ان کو سند مل جاتی تھی اس چیز کی۔ ان وجدنا کالا مترف ہوا ان وجدنا ابا نا اعلیٰ امت ان و ان اعلیٰ آثار مقتد کھالا ہوا لو جے تو کم بے احدا مما وجد تم علیہ ابا کم۔ اس کے جواب میں وہ کہتے تھے کہ آؤ آن میرٹ گفتگو کریں، جو سوال سامنے ہے اسے سامنے رکھ کر اس کے متعلق ہم دیکھیں، اس کے حق میں اس کے خلاف دلائل تم پیش کرو، میں پیش کرتا ہوں، پھر دیکھو کہ صحیح کہ کون سا وہ راستہ ہے جو صحیح رہنمائی دیتا ہے، وہ صحیح منزل مقصود کی طرف پہنچا سکتا ہے انسان کو، اس کے بعد دیکھیں۔ اگر وہ راستہ اس راستے سے زیادہ رہنمائی صحیح دینے والا ہو جس پہ تمہارے آبا و اجداد چلتے آ رہے ہیں، تو پھر تو اسے اختیار کرنا چاہیے نا۔ انسان کی عقل و فکر تھا تو کم از کم یہی تقاضا ہونا چاہیے۔ تمہیں پتا اس کا جواب کیا ملتا تھا؟ یہاں وہ دلائل مانگتے تھے، کوئی سند بھی مانگتے تھے، انہیں پتا تھا کہ دلائل و سند تو ہے نہیں کوئی۔ جواب کیا تھا؟ قالوا انما بما ارسلتم به کافرون، ہم نہیں جانتے تم کیا کہتے ہو، جو تم کہتے ہو ہم اسے انکار کرتے ہیں، بات مت کرو ہم سے، جاؤ یہاں سے۔ جواب مل رہا ہے ہم نہیں ماننے کے جو تم کہتے ہو، کوئی دلیل نہیں، کوئی سند نہیں تھا۔ ہاں، اور اس کا جواب پھر ملا نا مکافات عمل کی طرف سے، فانتقمنا منہم، خدا کے قانون مکافات نے جو آ کے ان کو پکڑا ہے۔ فانتقمنا کیا لفظ ہے؟ ہمارے ہاں تو یہ انتقام یہاں سے لفظ آیا نا یہ، اور پھر انتقام تو ہمارے ہاں جس معنی میں استعمال ہوتا ہے آپ جانتے ہیں، جو انتقام لیتے ہیں، پہلے تو معلوم نہیں ہوتا تھا کس قسم کا ہوتا ہے، تو آج تو ہر روز صبح اخبار اٹھا کے دیکھیے وہ تھوڑی ہے کہ انتقام کس طرح سے لیا جاتا ہے۔ فانتقم یہ قرآن کے معنی نہیں ہے، عربی زبان کے معنی نہیں ہے، کیا بات ہے؟ اس کے معنی ہوتا ہے جو یہ بھیڑے بکری یہ ریوڑ چلتے چلتے راستے سے دائیں بائیں ادھر ادھر نکل جاتے ہیں نا، اور وہاں خطرہ ہوتا، ان کو گھیر کے سڑک کے بین لے کے چلانا، اسے انتقام کہتے ہیں۔ نقمہ ٹھیک ہے، سڑک کے اوپر بیچ میں لانے کے لیے چرواہے کو کبھی کبھی کوئی ڈانٹنا بھی پڑتا ہے، شاید کبھی لاٹھی بھی چلانی پڑتی ہے، مقصد اس کا یہ ہوتا ہے۔ صحیح مکافات عمل کی روح سے پھر جو نتائج برآمد ہوتے ہیں یا جس طرح سے ان پہ اپلائی کرتی ہے وہ چیز، فانتقمنا منہ، اور اس کے بعد کچھ نہیں اور کہا، اسی مخاطب قوم سے اپنے ان سے کہا، فانظر کیفا کانا عاقبت المکذبین، اور جاؤ جا کے ان قوموں کی اجڑی بستیوں کے کھنڈرات پہ دیکھو، ان کی اینٹوں پہ ان کی سرگزشت لکھی ہوئی ہے، نگاہ عبرت سے پڑھو اور دیکھو کہ ان کے اس مسلک کا نتیجہ کیا ہوا، انہوں نے جو اپنے رسولوں کے ارشاد خداوندی ہدایت کی تکذیب کی، تو اس کا نتیجہ کیا نکلا، جاؤ اپنی آنکھوں سے دیکھو، ہم سے کیا پوچھتے ہو، کیا بات ہے عزیز اللہ۔ تقلید میں اب آیا راستے پہ چلنے والی قوم، فکری طور پر آپ کو شاید یاد ہوگا میں نے بتایا تھا، یہ انسان کی فکر میں ارتقاء ہوتا ہے، اگلی نسلیں جو آ رہی ہیں ان کی فکر میں پختگی بھی ہوتی ہے، وسط بھی ہوتی ہے، ارتفاع بھی ہوتا ہے، بلندی بھی ہوتی ہے، ارتقاء ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی قوم یہ مسلک اختیار کرے کہ فکر آخر وہی تھا جو ہزار برس پہلے کے ہمارے فلاں امام کا تھا، تو انسانی فکر جامد ہو گیا، پھر وہاں وہ اس سے آگے بڑھ ہی نہیں سکتے، جمود ہو جاتا ہے فکر کے اندر۔ جو قوم بھی یہ مسلک اختیار کرتی ہے وہ اس قوم کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا جو عقل و فکر کی روح سے ہر قدم اٹھاتی ہے۔
ہمارے ساتھ تو یہی ہوا. یہ ہے فطرت کا جو انتقام. حضر ہے چیرہ دستاں, سخت ہیں فطرت کی تعزیریں, جکڑ کے وہ اس مقام کے اوپر وہاں وہ رکھ دیتا ہے. اور آپ کو تو معلوم ہے نا کہ جہنم کا لفظ جہنم کے لیے آیا ہے, وہ مقام جہاں کسی کی حرکت رک جائے, جہنم کی زندگی. اور اس کے بعد میں نے عرض کیا تھا نا کہ قرآن نے اس کے بعد پیش کیا ہے رسولوں کا مسلک. اگلی آیت سے بات شروع کرتا ہے وہ اس کی تائید میں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مسلک. وقت ہو گیا ہے, اسے ہم آئندہ درس میں لیں گے. سورہ زخرف کی آیت 25 تک ہم آ گئے, 26 سے آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انک